حضرات عزیز وقار، انسان زندگی نے اندر اس طرح روے کہ لوگ اس نے اخلاق نہیں گواہی دین. حضرات عزیز وقار، نماز نہیں پڑھن لگے رب معاف کر سکنا، روزہ فرض ہے نہیں رکھن لگے رب معاف کر سکنا، زکات واجب ہے زکات نہیں دین لگے رب معاف کر سکنا، قربانی واجب ہے نہیں دین لگے رب معاف کر سکنا. لیکن اگر بندے نہ حق ماریا، بندے نہ حق کھادا، رب خود فرمانا میں اپنا حق معاف کر سکنا، لیکن بندے نہ حق او بندہ معاف کرے گا تد ہی معاف ہونگے ورنہ معاف نہیں ہونگے. حقوق العباد نہ مسئلہ بڑا نازک ہے، حقوق نہیں جدو گل ہوئی سرکار فرمایا قیامت والے جڑا ہے او بکری کہ جس کی اللہ سنگ نہیں دیتا دنیا نے اندر رب نہیں بارگاہ چاہے گی. باری تعالی مینو اس سنگ والی بکری مینو تکلیف پہنچائی، رب اس نے سنگ بغیر سنگ والی بکری کی دیا گا، رب فرمائے گا اپنا بدلہ موڑے تے اسا نہ بدلا. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمایا ایک بندہ قیامت والے دیہاڑے احد پہاڑ جتنی نیکیاں لے کے آوے گا لیکن پھر بھی جہنم ہی جاوے گا، حج بھی کیتے آوے گا، نمازاں بھی پڑھیاں ہونیاں، زکاتاں بھی دتیاں ہونیاں، صدقات و خیرات بھی کیتے ہون گے لیکن اس نے باوجود جہنم ہی جائے گا. صحابہ عرض کیتی یا رسول اللہ وجہ، سرکار ارشاد فرمایا لوکاں نے حق کھادے ہون گے، لوکاں نے حق ماریا ہوے گا. حضرات عزیز وقار، اج بھی اساں کول وقت ہے، اللہ اساں کی سا عطا فرمائے، اللہ اساں کی زندگی عطا فرمائی ہے، اساں کول موقع ہے کہ اساں اپنے رب کی راضی کر لویے. رب کی کس طرح راضی کریے؟ رب تعالیٰ نے مخلوق کی، رب نے بنیا کی راضی کریے، رب انشاءاللہ خود راضی ہو جائے.